کیا چیز ہے یہ کوہ یہ صحرا میرے آگے، ذرے میں سما سکتی ہے دنیا میرے آگے، تھم جاتی ہے تعظیم کو پانی کی روانی، بن جاتی ہے ہر موج کنارہ میرے آگے، کچھ سوچ کے میں نے اسے تلوار تھما دی، آیا تھا میرے خون کا پیاسا میرے آگے، امکان میری مٹھی میں سمٹتے ہیں شب و روز، کھلتا ہے نئے سے نیا رستہ میرے آگے، میں پیاس کی حرمت نہیں نیلام کروں گا، بہتا ہے تو بہتا رہے دریا میرے آگے، ہر چیز کی ترتیب بدل جاتی ہے عنصر، چلتا نہیں تادیر سب اچھا میرے آگے۔